شہر خراب نت پنڈی ضلع گجرات گروپ جناب عزت جناب میاں جوید اقبال صفدر میاں جوید اقبال ڈوگر چوہدری سلانہ آباد چدر میاں مبشر حسین ڈوگر سے اور چوہدری شمشل صفدر سے فرام بوگا تحصیل بوانا ضلع چنیوٹ
ملکیت گنا جناب عزت باپ چوہدری حبیب اللہ پاک شہید گروپ جناب بابا خیرا خزانہ چوہدری عبد السلام نبردار سردار حسن خان ڈوگر سردار اکبر ڈوگر محمد عمران چوہدری نماز اور مدرسہ علی سفدر صاحب بہتر بہت اچھی